إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقید توحید کے اثرات جو انسانی زندگی پر ہوتے ہیں اس کو ایک مثال کے ذریعے سے سمجھایا ہے اللہ نے فرمایا کہ الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کلم طیبہ کی مثال پاکیزہ کلمے کی مثال کیسے بیان کی ہے کشجرۃ طیبہ نسلہا ثابت وفرعہا فی السماء اس پاکیزہ درخت کی مانند جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پہنچی ہوئی اور جس کی شاخیں آسمان سے باتیں کرتی ہوئی تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا اور یہ درخت ایسا ہے جو پھل دینے کے لیے موسموں کا پابند نہیں ہے ہر وقت ہر گھڑی اور ہر موسم میں یہ پھل دیتا ہے کیا گرما کا موسم ہو یا کیا سرما کا موسم وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں حضرات اس آیت کی روشنی میں ہم نے گزشتہ خطبے میں جو کہ بڑی چار مینار میں ہوا تھا اس موضوع پر روشنی ڈالی تھی کہ عقید توحید کی وجہ سے افراد کی زندگی میں کیا انقلابات آتے ہیں اللہ کی توحید پر ایمان لانے کے بعد انسان کیسے بدلتا ہے کیسی تبدیلیاں انسان کے اندر آتی ہیں اس حقیقت پر روشنی ڈالی گئی تھی آج کے خطبے میں میں اسی آیت کی روشنی میں
اسی موضوع کے ایک دوسرے پہلو پہ روشنی ڈالنے جا رہا ہوں کہ عقیدہ توحید کی وجہ سے انسانی سماج اور انسانی معاشرے پہ کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں. جب یہ بات طے ہے کہ عقیدہ توحید افراد کو بدلتا ہے، انسانوں کو بدلتا ہے، توحید کو ماننے سے پہلے کا انسان اور ہے اور توحید کو ماننے کے بعد والا انسان اور ہے. نمایاں اسی تبدیلیاں انسان کے اندر یہ عقیدہ پیدا کرتا ہے کہ اس کی شخصیت ایک انقلابی شخصیت بن جاتی ہے. جب بات ایسی ہے کہ افراد اس عقیدے سے بدلتے ہیں تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ یہ عقیدہ معاشرے پر بھی اثر انداز ہوگا. اس لیے اثر انداز ہوگا، معاشرہ افراد سے بنتا ہے، سماج افراد سے بنتا ہے. جب افراد بدلتے ہیں تو ضروری ہے کہ سماج بھی بدلے، جب افراد بدلتے ہیں تو ضروری ہے کہ معاشرہ بھی بدلے. جب اس کلمے سے انفرادی زندگیوں میں تبدیلی آتی ہے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ بھی ہے کہ اس کلمے سے اجتماعی زندگیوں میں بھی تبدیلی آتی ہے اور آنی چاہیے. اگر ہم کتاب و سنت کی روشنی میں اور تاریخ کے حوالوں سے جائزہ لیں تو ہمارے سامنے بہت سارے اثرات نظر آتے ہیں کہ وہ معاشرہ جو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہو، اللہ کی وحدانیت پہ ایمان رکھتا ہو، اس معاشرے کے اندر بہت ساری ایسی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو خصوصیات کے آپ کو اس معاشرے میں نظر نہیں آتی جو معاشرہ کے عقیدے توحید کی دولت سے محروم ہے. کچھ امتیازات ہیں، کچھ خصوصیات ہیں، کچھ صفات ہیں جو اجتماعی سطح پر معاشرے میں پیدا ہوتی ہیں اور ہر جگہ دیکھنے کو ملتی ہیں اس معاشرے میں، جس معاشرے میں کہ ہر طرف عقیدہ توحید کی حکمرانی ہو. کیا ہیں یہ اثرات؟ چند ایک اثرات میں آج میں اپنے خطبے میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عقیدہ توحید کو ماننے کے بعد اجتماعی سطح پر معاشرے میں ایک اثر یہ نظر آتا ہے کہ ایک نیا رشتہ افراد معاشرہ کے مابین قائم ہوتا ہے. دنیا میں رشتہ داری کی بنیادیں کیا ہوتی ہیں؟ یا تو لوگ آپس میں رشتہ دار ہوتے ہیں حسب و نسب کی بنیاد پر، یہ خاندان کے اس لیے رشتہ داری ہے، یا رنگ و نسل کی بنیاد پر، ایک رنگ کے ہیں ایک نسل کے ہیں رشتہ داری ہے، یا قوم و وطن کے نام پر ہم قوم ہیں ہم وطن ہیں رشتہ داری ہے. لیکن عقیدہ توحید پر ایمان لانے کے بعد، عقیدہ توحید کو ماننے کے بعد ان افراد کے درمیان، افراد معاشرہ کے درمیان ایک نیا رشتہ قائم ہوتا ہے جس کی بنیاد ہے اللہ کی وحدانیت، اس کی ربوبیت اور اس کی الوہیت پر ایمان. اور یہ رشتہ جو افراد معاشرہ کے درمیان توحید کی بنیاد پر وجود میں آتا ہے، اللہ کی قسم اس میں وہ مضبوطی ہوتی ہے، وہ استحکام ہوتا ہے، وہ قربتیں ہوتی ہیں، وہ وفا ہوتی ہے اور وہ ایثار و قربانی کا جذبہ ہوتا ہے جو دنیا کی کسی رشتہ داری میں آپ کو نظر نہیں آئے. تعلقات کا جو استحکام، تعلقات میں جو خلوص، اس عقیدے کی بنیاد پر قائم ہونے والی رشتہ داری میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اللہ کی قسم آپ کو اپنے خاندانوں میں دیکھنے کو نہیں ملے گا، سگے بھائی بہنوں کے درمیان دیکھنے کو نہیں ملے گا. جو خلوص، جو وفا کے عقیدے توحید کی بنیاد پر رونما ہونے والی رشتہ داری میں نظر آتا ہے. یہ عقیدہ دلوں سے نفرتوں کو دھل دیتا ہے، عداوتوں کو دھل دیتا ہے، نفرتیں کافور ہو جاتی ہیں، دشمنیاں ختم ہو جاتی ہیں، دلوں میں الفت پیدا ہو جاتی ہے. ہر ایک کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر ہر اس شخص سے محبت کرنے لگتا ہے جو لا الہ الا اللہ کا قائل ہے، اللہ کی وحدانیت پر ایمان رکھتا ہے. ہر ایک کو دوسرے سے محبت ہو جاتی ہے. آپ اگر تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو دیکھیں گے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین قبول اسلام سے پہلے، اوس اور خزرج جو مدینے کے دو قبیلے تھے، بعد میں چل کر یہی دو قبیلے انصار کہلائے جن کی کتاب و سنت میں جا بجا تعریف کی گئی ہے اوس اور خزرج کی. قبول اسلام سے پہلے، توحید پر ایمان لانے سے پہلے اوس اور خزرج کی تاریخ اور ہسٹری پڑھیے، دونوں ایک دوسرے کے جانی دشمن، دونوں ایک دوسرے کے کٹر حریف اور مخالف، دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے. اوس اور خزرج کے درمیان جنگیں ہوتی تھیں، لڑائیاں ہوتی تھیں،
جو کہ مدینے ہی کے رہنے والے, اور جو مہاجر صحابہ تھے وہ تو مکے کے رہنے والے, ان میں اور مدینے والوں میں تو کافی دوریاں تھیں, لیکن اللہ اکبر یہی لڑنے والے لوگ, جھگڑنے والے لوگ, ایک دوسرے کے خون کے پیاسے لوگ, جب اللہ کی وحدانیت پہ ایمان لا لیے, اللہ کی توحید کو انہوں نے دلوں سے تسلیم کر لیا, یہ سب نفرتیں کافور ہو گئیں, دشمنیاں ختم ہو گئیں, اپنی نفرتوں کو بھلا کر باہم شیر و شکر ہو گئے اور ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے. رب العالمین نے اس کو سورہ آل عمران میں ان الفاظ میں بیان کیا, وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ عَدَاءً واذكروا اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا. لوگوں ان ایام کو نہ بھلاؤ, ان دنوں کو نہ بھلاؤ جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے. اللہ کا احسان تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کے ذریعے سے تمہیں ہدایت دے کر ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا. ایک دوسرے مقام پہ اللہ نے کہا, والف بين قلوبهم لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم. اے پیغمبر, یہ اللہ ہے جس نے ان لوگوں کے دلوں میں الفت پیدا کی, ایمان کی بنیاد پر, توحید کی بنیاد پر. اگر آپ زمین کے خزانے بھی خرچ کر کے یہ الفت پیدا کرنا چاہتے, ان دشمنیوں کو ختم کرنا چاہتے تو ناممکن تھا. یہ اللہ ہے جس نے توحید کی بنیاد پر ان دشمنیوں کو ختم کیا اور یہ الفت پیدا کی. اور حضرات, جیسا کہ ہم نے کہا, ایک تو یہ الفت, تعلقات کی مضبوطی, تعلقات کا استحکام, اور پھر اس عقیدہ توحید کے رشتے کی بنیاد پر ایثار و قربانی کے جو نمونے وجود میں آتے ہیں, اللہ کی قسم دنیا کی تاریخ میں آپ سگے بھائی بہنوں کے درمیان ایثار و قربانی کی وہ نمونے نہیں دکھا سکتے. جب حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے, ان کے درمیان کوئی رشتہ داری نہیں, حسب و نسب کا کوئی تعلق نہیں, مکے والے اور ہیں, مدینے والے اور ہیں, ان کے قبیلے اور ہیں, ان کے قبیلے اور ہیں, ان کا تعلق ایک الگ برادری سے اور ان کا تعلق ایک الگ برادری سے, لیکن دنیا نے دیکھا کہ مدینے کے انصار صحابہ نے کس طرح سے اپنے دلوں کو کھول کر مکے سے آنے والے صحابہ کا استقبال کیا. اور نہ صرف استقبال کیا, مکے سے آنے والے اپنے ان مہاجر ساتھیوں کے لیے ایثار و قربانی کے جو نمونے مدینے کے صحابہ نے پیش کیے, وہ انسانی تاریخ میں, اسلامی تاریخ میں نہیں, انسانی تاریخ میں اپنی مثال آپ. آپ سگے بھائی بہنوں کے درمیان وہ ایثار و قربانی کے نمونے نہیں دکھا سکتے. جب ایک انصاری صحابی نے پیارے نبی سے آ کے کہا, اے اللہ کے نبی, میرے پاس دو بغیچے ہیں, ایک بغیچہ میں رکھ لیتا ہوں, دوسرا بغیچہ میرے اس مہاجر بھائی کو دے دیجئے. دوسرے نے آ کے کہا, اے اللہ کے نبی, میرے پاس دو کاروبار ہیں, ایک کاروبار میں سنبھال لیتا ہوں, دوسرا کاروبار اپنے مہاجر ساتھی کو دے دیتا ہوں. تیسرے نے آ کے کہا, اے اللہ کے نبی, میرے پاس دو بیویاں ہیں, ایک کو طلاق دیتا ہوں, کہو اس سے شادی کر لے, اور طلاق اس کو دیتا ہوں جس کو دیکھ کر یہ پسند کرے. اللہ کی قسم, دنیا کی تاریخ میں آپ ایثار و قربانی اور خلوص و وفا کے ایسے نمونے نہیں دکھا سکتے جو نمونے عقیدہ توحید کی بنیاد پر وجود میں آنے والی رشتہ داری میں آپ کو دیکھنے کو ملے گے انسانی تاریخ میں. حضرات, انہی اثرات میں سے جو معاشرتی سطح پر عقیدہ توحید کے سبب دیکھنے کو ملتے ہیں, ان میں سے ایک ہے مساوات اور برابری کا تصور. دنیا کی تمام ہی قوموں میں, دنیا کی تمام ہی تہذیبوں میں ہمیشہ انسانوں نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ امتیازی سلوک کیا ہے. دولت والے نے ہمیشہ غریب اور فقیر کو دھتکارا ہے. اعلی خاندان والوں نے, بہت سارے اعلی خاندان والوں نے گمنام لوگوں کو حقیر نظروں سے دیکھا ہے. اصحاب اثر و رسوخ نے کمزور لوگوں کو رگڑا ہے, کچلا ہے, مسئلہ ہے. دنیا کی تاریخ ایسے ہی مناظر پیش کرتی ہے. دنیا کی قوموں, دنیا کی تہذیبوں میں آپ کو ایسے ہی نمونے ملیں گے. لیکن اللہ کی قسم, جو معاشرہ, جو سماج عقیدہ توحید کی بنیاد پر وجود میں ہے, عقیدہ توحید کے قائل جو افراد ہو, وہاں رنگ و نسل کے امتیازات ختم ہو جاتے ہیں, حسب و نسب کے امتیازات ختم ہو جاتے ہیں, امیر اور غریب کی تمیز ختم ہو جاتی ہے. عقیدہ توحید اس معاشرے کو یہ سبق پڑھاتا ہے کہ تم سب ایک رب کے بندے ہو اور ایک باپ کی اولاد. کیا کالا, کیا گورا, کیا امیر, کیا غریب, کیا خوبصورت, کیا بدشکل, کیا صاحب اثر و رسوخ, کیا کمزور, تم سب یہ نہ بھولو کہ تم سب ایک رب کے بندے ہو, تم سب کا خالق ایک ہے, تم سب کا مالک ایک ہے, تمہارا پیدا کرنے والا ایک ہے, اور تم سب کے ماں باپ بھی ایک ہیں, ایک ماں باپ کی اولاد ہو, ایک رب کے بندے ہو. عقیدہ توحید انہیں یہ سبق یاد دلاتا ہے. مسند احمد کی روایت میں پیارے نبی نے
صحابہ سے مخاطب ہو کے ایک مرتبہ فرمایا ساری انسانیت مخاطب ہے، یا ایوہ الناس ان ربکم واحد، یا ایوہ الناس ان ربکم واحد وان اباکم واحد، الا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأحمر على أسود ولا لأسمد على أحور إلا بالتقوى. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں سنو، ان ربکم واحد، تم سب کا رب ایک ہے، تم کسی بھی برادری سے تعلق رکھنے والے، کسی بھی خاندان سے تعلق رکھنے والے، کسی بھی رنگ و نسل سے تعلق رکھنے والے، تمہاری حیثیت چاہے جو بھی ہو، قوی حیثیت کے مالک ہو، مضبوط حیثیت کے مالک ہو، کمزور حیثیت کے مالک ہو، سب سن لو، تم سب ایک رب کے بندے ہو، وَإِنَّ أَبَاكُمْ وَاحِدْ، اور جیسے تمہارا رب ایک ہے تم سب کے باپ بھی ایک ہے، تم اللہ کے بندے ہو، آدم کی اولاد ہو. أَلَا لَا فَضْلَ لِعَرَبِينَ عَلَى عَجَمِي، آج کے بعد کسی عربی کو کسی عجمی پر فوقیت نہیں، کسی عجمی کو کسی عربی پر فضیلت نہیں، کسی کالے کو گورے پر فضیلت نہیں، کسی گورے کو کالے پر فضیلت نہیں. اگر فضیلت کا معیار دنیا میں کچھ ہے، یہ رنگ نہیں، نسل نہیں، مال نہیں، دولت نہیں، الا بالتقوا، ایک اللہ رب العالمین کا تقوا ہے، جس کا دل اللہ کے خوف سے جس قدر معمول ہے، معمور ہے. ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم. اور حضرات، دنیا کے سامنے ایک چیلنج کے طور پہ ہم اس حقیقت کو بیان کریں گے. آپ بتاؤ، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اس دنیا میں اس مسجد سے ہٹ کر، مسجد کے علاوہ، نماز کے علاوہ، دنیا کا کوئی اسٹیج ایسا نہیں جو ایک امیر کو غریب سے قریب کرتا ہو، ایک بادشاہ کو بھکاری سے قریب کرتا ہو. دنیا کا کوئی اسٹیج نہیں، نہ کوئی سیاسی اسٹیج ہے، نہ کوئی ثقافتی اسٹیج ہے، نہ کوئی تمدنی اسٹیج ہے، نہ کوئی تعلیمی اسٹیج ہے. دنیا کا کوئی اسٹیج نہیں جہاں ایک بادشاہ اپنی رعایا سے اتنا قریب ہوتا ہو، جہاں ایک امیر ایک فقیر سے اتنا قریب ہوتا ہو، جہاں ایک صاحب اثر و رسوخ ایک کمزور سے اتنا قریب ہوتا ہو، جتنا کہ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے مسجد میں جمع ہونے کے بعد یہ نماز کی عبادت جتنا قریب کرتی ہے. بادشاہ دیر سے آتا ہے، آخری صف میں جگہ پائے گا، امیر غریب اور بھکاری جلدی آتا ہے، پہلی صف میں امام کے پیچھے جگہ پائے گا. نہ کسی بادشاہ کو یہ اختیار کہ وہ کہے کہ تو نے پہلی صف میں کیوں جگہ پائی، اللہ اکبر، نہ کسی امیر کو یہ اعتراض کا حق کہ تو نے پہلی صف میں کیوں جگہ پائی. دنیا کا وہ واحد اسٹیج ہے جہاں آپ دیکھو گے ایک غریب سے غریب شخص معاشرے کے مالدار سے مالدار ترین شخص کے بازو کھڑا ہوا، اس کے پیر سے پیر لگایا ہوا، اس کے کندھے سے کندھا لگایا ہوا، اللہ اکبر، ایک امام کی آواز پر، اللہ اکبر پہ اٹھتے ہیں، جھکتے ہیں. دنیا کا یہ واحد اسٹیج ہے جو اس قدر جو ہے معاشرے کے افراد کو ایک دوسرے سے قریب کرتا ہے. یہ توحید کا اثر ہے، یہ توحید کا نتیجہ ہے. عقیدہ توحید کی وجہ سے معاشرے سے امتیازی سلوک ختم ہوتا ہے، معاشرے سے امتیازی سلوک ختم ہوتا ہے، افراد کو ان کے حقوق ملتے ہیں. اسی طرح سے حضرات، عقیدہ توحید کا ایک اثر معاشرے میں یہ بھی ہوتا اور ہونا چاہیے کہ یہ عقیدہ جس معاشرے اور جس سماج میں اس عقیدے کی حکمرانی ہو، اس معاشرے والوں سے اللہ نے خوشحالی کی، خوشحالی کا وعدہ کیا کہ وہ معاشرہ خوشحال رہے گا، مالدار رہے گا، مال و دولت کی فراوانی ہوگی اس معاشرے میں، جس معاشرے میں کہ عقیدہ توحید کی حکمرانی ہوگی. یہ اللہ کا وعدہ ہے. اللہ نے کہا ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. اگر یہ قریے والے، یہ گاؤں والے، یہ شہر والے ایمان لا لیں، تقوا اپنا لیں، لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض، زمین اور آسمان کے خزانے ہم ان پہ کھول دیں گے، زمین اور آسمان سے ان پر برکتوں کا نزول ہوگا، برکتوں کا ضرور ہوگا. اہل کتاب یہود و نصارہ کے بارے میں اللہ نے کہا ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم. اگر یہ توریت اور انجیل کی تعلیمات کو کما حق ہو نافذ کرتے، اللہ کے قانون پہ عمل کرتے، اللہ کی توحید پہ قائم رہتے یہود و نصارہ، تو اپنے زمانے میں وہ دیکھتے آسمان سے بھی رزق نازل ہو رہا ہے، زمین بھی رزق اگل رہی ہے، وہ اوپر سے بھی کھاتے، نیچے سے بھی کھاتے، آسمان سے بارشیں ہوتی، زمین اپنے غلے اپنے خزانے انہیں فراہم کرتی. قرآن مجید کی آیتیں بتاتی ہیں
कि जहां अल्लाह की तौहीद की हुक्मरानी होगी, अल्लाह का कानून नाफिज होगा, उस मुआशरे से रब्बुल आलमीन का वादा है अल्लाह उस मुआशरे को खुशहाली अता करेगा। हाँ, मेहनत जरूर होगी, कुर्बानी देनी पड़ेगी। आप देखिए हजरत साहबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की जिंदगियों को, पहले पहल हजरत साहबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को बड़ी कुर्बानियां देनी पड़ी, बड़ी कुर्बानियां देनी पड़ी, फख्र फाका बर्दाश्त करना पड़ा, गुर्बत झेलनी पड़ी, नादारी के अयाम से गुजरना पड़ा, बड़े इम्तिहानात से गुजरना पड़ा। लेकिन इम्तिहानात से गुजर कर जब उन्होंने इस जमीन पर अल्लाह की तौहीद का झंडा गाड़ दिया, अल्लाह की तौहीद का झंडा गाड़ दिया, रब्बुल आलमीन ने उन्हें कैसे नवाजा, अल्लाहू अकबर। शहर मदीना एक ऐसा शहर करार पाया जहां दुनिया भर के शहरों के खजाने फतह हो के आ गिरे। हिजरत से पहले आपने कहा था, उमिर तो बिकरियतिन तकुलुल कुरा, उमिर तो बिकरियतिन तकुलुल कुरा। हिजरत के लिए अल्लाह ने मुझे एक ऐसे शहर हिजरत करने का हुक्म दिया है, नाम नहीं लिया आपने, उमिर तो भी करियतिन तकुलुल कुरा, एक ऐसी बस्ती को हिजरत करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है जो बस्ती की और सारी बस्तियों को खा जाएगी। क्या मतलब है, जो बस्ती के और सारी बस्तियों को खा जाएगी। शुर्राह हदीस लिखते हैं, यानी मतलब यह है, मैं ऐसे शहर को हिजरत कर रहा हूं कि जिस शहर में और सारे ममालिक फतह होने के बाद वहां के खजाने इस शहर में जमा होंगे। और आप देखिए अहद मदनी में हजरत साहबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के काफिले दुनिया के मशरिक व मगरिब में पहुंचे, शमालो जनूब में गए, और शहर मदीना में अल्लाहू अकबर आने यानी खजानों की बारिश होने लगी। नतीजे में जो सहाबा जिन्होंने शुरू में फकर फाके की जिंदगी गुजारी थी, अल्लाह ने उन्हें ऐसे नवाजा, उनमें हजरत उस्मान गनी जैसे अमीर तरीन सहाबा पैदा हुए, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ जैसे अमीर तरीन सहाबा पैदा हुए, जुबैर इब्ने अवाम जैसे मालदार तरीन सहाबा पैदा हुए। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह अन्हु की वफात के बाद उनका वर्षा तकसीम हुआ, माल विरासत तकसीम हुआ, तो चार बीवियों में से एक एक बीवी को तकरीबन 80,000 दिरहम मिले, और 80,000 दिरहम बहुत बड़ी बात थी। बीवी का हिस्सा कितना होता है, आठवां हिस्सा होता है, चार बीवियां और आठवें हिस्से को अगर चार हिस्सों में बांटा जाए, आठवें हिस्से को चार हिस्सों में बांटा जाए तो एक एक हिस्सा 80,000 दिरहम का, यानी उनका कुल सरमाया 25 लाख दिरहम से कहीं ज्यादा। और अल्लाहू अकबर, इज्तिमाई सतह पर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में दुनिया वालों ने देखा, अल्लाहू अकबर, देने वाला देने के लिए निकलता था लेकिन उसे लेने वाला नहीं मिलता था। रब्बुल आलमीन ने इस वादे को पूरा किया कि जिस जमीन पे मेरा कानून नाफिज होगा, मेरी तौहीद की हुक्मरानी होगी, उस समाज और मुआशरे को मैं खिलाऊंगा पिलाऊंगा, वहां रहमतों की बारिश होगी, वहां फैजान रहमत होगा। ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है, और तौहीद का एक मादी असर है जो किसी भी समाज और मुआशरे में देखने को मिलेगा, खुशहाली। इसी तरह से हजरात, जहां भी अकीदे तौहीद नाफिज होगा उस मुआशरे पर अकीदे तौहीद का एक एहसान यह भी है, और अकीदे तौहीद का एक असर यह भी है कि अकीदे तौहीद की वजह से वो मुआशरा पुरअमन मुआशरा होता है। अकीदे तौहीद की वजह से मुआशरे को अमन की दौलत नसीब होती है, अमन का इनाम नसीब होता है। जहां अकीदे तौहीद की हुक्मरानी होगी वहां जाने महफूज रहेंगी, ना हक किसी की जान नहीं ली जाएगी, वहां माल महफूज रहेंगे, चोरियां नहीं होगी, वहां इज्जत आबरू महफूज रहेगी, वहां जिना जैसी वारदात ना होगी। अल्लाहू अकबर। आप अरब की समाज और अरब की सोसाइटी का मुताला कीजिए, इस्लाम से कबल दुनिया का सबसे ज्यादा फसाद ज्यादा इलाका था तो जजीरे अरब। बात पे तलवार नियाम से निकलती थी, बात पे खून हो जाया करते थे, अफराद तो अफराद चलने वाले काफिले लूट लिए जाते थे, ऐसे लुटेरे उस समाज में थे, आबरुएं लुटती थी चलती सड़कों पर। इस्लाम के आने से कबल दुनिया का सबसे ज्यादा फसाद ज्यादा इलाका यही था, यही जजीरे अरब। लेकिन देखो कि इस्लाम क्या आया, ये जजीरे अरब तौहीद के झंडे तले क्या आया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो पेशिंगोई पूरी हुई मक्की जिंदगी में। आपको मालूम है हजरत खब्बाब बिन अरत रजी अल्लाह अन्हु प्यारे नबी के पास आए, मुश्रिकीन का जुल्म सहते सहते तंग आ गए थे मुसलमान,
ستایا جا رہا تھا، مارا جا رہا تھا، پیٹا جا رہا تھا، پریشان کیا جا رہا تھا، اور مسلمانوں سے کہا گیا کفوا ایدیکم، تم جواب نہیں دینا، صبر کرو صبر کرو۔ حضرت خباب بن عرت رضی اللہ عنہ آئے پیارے نبی کے پاس، آپ خانہ کعبہ کے سائے میں لیٹے ہوئے تھے، کہا یا رسول اللہ لا تستنصر لنا لا تدعو لنا، اے اللہ کے نبی ان مشرکین مکہ کے ظلم کی حد ہو گئی، ان کی صفاکیت و بربریت کی انتہا ہو گئی، آخر اللہ کی مدد کب آئے گی؟ کیا آپ اللہ سے ہمارے لیے دعا نہیں کریں گے؟ کیا آپ اللہ سے ہمارے لیے مدد نہیں طلب کریں گے؟ اللہ کو پیارے نبی اٹھ بیٹھے، جو لیٹے ہوئے تھے اٹھ بیٹھے، اٹھ کر بیٹھنے کے بعد آپ نے فرمایا، کہا کہ خباب اتنا جلد تمہارا صبر جواب دے گیا، اتنا جلد تم بے صبر ہو گئے، حالانکہ ابھی تم پر وہ حالات نہیں آئے جو حالات کے تم سے پہلے گزری ہوئی امتوں کے اہل ایمان پر آئے، کہ ان میں سے کسی کسی کو آرے سے چیر کر ویسے ہی دو ٹکڑے کر دیا جاتا جیسے لکڑی کو چیرا جاتا ہے، اور کسی کسی کے جسم کا گوشت لوہے کی کنگھیوں سے ادھیڑ دیا جاتا، تب بھی وہ ایمان کا راستہ نہ چھوڑ دے، ایسی آزمائشیں تو ابھی تم پر نہیں آئی اور اتنا جلد بے صبر ہو گئے؟ کہا خباب صبر کرو صبر کرو، امن کے ایسے ایام آنے والے ہیں، امن کے ایسے ایام آنے والے ہیں، ایک عورت سنا سے حضرت موت تک تنہا سفر کرے گی، اس کے ساتھ اس کی آبرو ہے، اس کے ساتھ اس کی عصمت ہے، اس کے ساتھ اس کی عفت ہے، تنہا اور اکیلی سفر کرے گی، اور سنا سے حضرت موت تک جانے والی عورت کو سوائے اللہ کا کسی کا خوف نہ ہوگا، نہ کسی ڈاکو کا، نہ کسی چور کا، نہ کسی لٹیرے کا، آپ روئے ایسی محفوظ ہوں گی۔ دیکھو پیارے نبی نے عقیدہ توحید کے نافذ ہونے کے بعد سماج اور معاشرے میں عقیدہ توحید کا جو رنگ ہے اس کو آپ نے امن سے تعبیر کیا۔ تو حضرات واقعیتاً جہاں صحیح معنوں میں عقیدہ توحید نافذ ہوگا وہاں امن ہی امن ہوگا، کوئی ناحق کسی کی جان پہ حملہ نہیں کرے گا، اس لیے کہ اس کا عقیدہ اسے یہ سمجھاتا ہے ناحق کسی کی جان لوگے حشر کی عدالت میں جان ڈالنے والے اللہ کے سامنے تمہیں جواب دینا ہے، ناحق کسی کا مال لوٹو گے اللہ کے سامنے تمہیں جواب دینا ہے، ناحق کسی کی عزت و آبرو لوٹو گے اللہ کے سامنے تمہیں جواب دہ ہونا ہے۔ یہ عقیدہ انسان کو ذمہ دار انسان بنا دیتا ہے۔ آپ عہد نبوت کا مطالعہ کیجئے نا، عہد نبوت کا، پیارے نبی کی 23 سال جو نبی بننے کے بعد گزرے، پورے 23 سالوں میں چوری اور زنا کے یکا دکا واقعات، بس پورے 23 سالوں میں چوری اور زنا کے یکا دکا واقعات پیش آئے، بس دنیا کی کسی تاریخ میں ایسا امن نہیں دکھا سکتے آپ کہ 20 سالوں میں چوری کے ایک دو واقعے، 20 سالوں میں زنا کے 2-3 واقعے، بس اللہ کی قسم جہاں عقیدہ توحید آئے گا وہاں انسانی جانیں محفوظ رہیں گی، مال محفوظ رہے گا، آبرو محفوظ رہے گا۔ اسی طرح سے حضرات امن کی دولت کے ساتھ ساتھ عقیدہ توحید کا ایک اثر سماج اور معاشرے پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جہاں عقیدہ توحید کی حکمرانی ہوگی، جس معاشرے میں عقیدہ توحید کی حکمرانی ہوگی اس معاشرے کا کمزور کبھی کمزور نہیں کہلائے گا، اس معاشرے کے کمزور کو کبھی یہ احساس نہیں ہوگا کہ میں کمزور ہوں۔ عقیدہ توحید لوگوں کو دولت کی بنیاد پہ بانٹتا نہیں، عقیدہ توحید لوگوں کو اثر و رسوخ کی بنیاد پہ بانٹتا نہیں، عقیدہ توحید لوگوں کو حسن و جمال اور خوبصورتی کی بنیاد پہ بانٹتا نہیں، عقیدہ توحید لوگوں کو خاندان اور برادری اور نسل کی بنیاد پہ بانٹتا نہیں، عقیدہ توحید کی نظروں میں بس ایک ہی معیار ہے کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں عزت والا وہ ہے جس کے دل میں تقویٰ ہو، جو جتنا زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو وہ اتنا زیادہ صاحب عزت ہے، بھلے سے وہ پھٹا پرانا کپڑا کیوں نہ پہنتا ہو، بھلے سے اسے دو وقت کا کھانا نصیب نہ ہو، دل تقوی الہی سے مامور ہے تو سماج اور معاشرے کا سب سے عزت یافتہ بندہ یہ ہے۔ عقیدہ توحید سبق پڑھاتا ہے، کمزوروں کو جتنا اونچا یہ عقیدہ اٹھاتا ہے دنیا کی کسی تہذیب نے کمزوروں کو اس قدر اونچا نہیں اٹھایا جتنا کہ عقیدہ توحید نے اٹھایا۔ اور مشرکین مکہ کو یہی بات کھلتی تھی جب وہ آ کر دیکھتے پیارے نبی کے ارد گرد رہنے والوں میں، جہاں حضرت ابوبکر جیسے بڑے بڑے صحابہ مالدار صحابہ ہوتے وہی وہ دیکھتے، بلال حبشی جیسے کالے کلوٹے غریب صحابہ بھی، عمار بن یاسر جیسے نادار صحابہ بھی، بالآخر مشرکین مکہ سے نے یہ ڈیمانڈ کیا پیارے نبی سے محمد دیکھو
ہم آپ کے پاس آتے ہیں اور آئیں گے, تمہاری بات کو سنیں گے, لیکن پہلے ہمارا یہ مطالبہ اور ڈیمانڈ مان لو, ہم جیسے شریف لوگ جب آپ کے پاس آئیں گے تو یہ جو بلال حبشی اور فلان جیسے غریب تمہارے ساتھی, ان کو ہٹا دینا, دور کر دینا. ہم جب آئیں تو تمہارے پاس یہ غریب نہیں ہونے چاہیے. آسمان سے وہی آ گئی, وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَ. اے پیغمبر, ہرگز ہرگز یہ اللہ کے نیک بندے جو صبح و شام اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں, ان مشرکین مکہ کی مطالبے پہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ انہیں دور کر دیں, ہرگز ہرگز ایسا نہ کریں. ان سے کہو کہ ماننا ہو تو بغیر مطالبے کے مانو, آنا ہو تو بغیر ڈیمانڈ کے آؤ. انہیں پتھروں پہ چل کر اگر آ سکو تو آؤ, انہیں پتھروں پہ چل کر اگر آ سکو تو آؤ, میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشا نہیں ہے. ایک جب یہ خاتون وفات پاتی ہے, ایک غریب خاتون وفات پاتی ہے, کیسی خاتون؟ غریب, نادار اور حبشی النسل, حبشی خاتون, بڑھیا. اور اللہ اکبر, وفات ہوئی پیارے نبی نے صبح رات میں وفات ہوئی تھی. صحابہ نے یہ سمجھ کر کے پیارے نبی کی نیند میں خلل نہ بتایا نہیں, لے جا کے بقی میں دفن کر دیے. صبح ہوئی, تھوڑی دیر کے لیے وہ خاتون نظر نہ آئی, پیارے نبی نے اس کے نہ ہونے کو تھوڑی دیر میں محسوس کر لیا. آپ نے پوچھا کیا بات ہے, وہ خاتون نظر نہیں آئی, کیونکہ وہ مسجد نبوی کی صفائی کا اہتمام کرتی تھی, جھاڑو دیتی تھی, ہمیشہ مسجد نبوی میں رہتی تھی. آج جب پیارے نبی نے صبح کی ہے تو وہ خاتون نظر نہیں آئی, آپ نے اس کے نہ ہونے کو اتنا جلد محسوس کیا. آپ بتاؤ ہمارا رویہ کیسا ہے؟ بڑے لوگ ہیں, اونچے لوگ ہیں, ایک دو دن نظر نہیں آیا, ہم ملے تو ضرور پوچھیں گے انہیں خوش کرنے کے لیے, نظر نہیں آیا آپ کہاں چلے گئے. لیکن ہمارا کوئی غریب رشتہ دار, ہمارا کوئی غریب پڑوسی, ہاں ہفتے نظر نہ آئے, مہینے نظر نہ آئے, ہمیں شاید, ہم میں سے بہت سو کو شاید یہ پوچھنے کی توفیق نہیں ہوتی کہاں چلے گئے تھے, ان کی کمی کو محسوس کرنے کی توفیق نہیں ہوتی. یہاں چند ساعتیں گزری تھیں, چند لمحے گزرے تھے, پیارے نبی کو معلوم نہیں کہ ان کی وفات ہو چکی, تدفین ہو چکی. صبح ہوئی, دیکھا نظر نہیں آ رہی, پوچھ بیٹھے وہ خاتون کہاں چلی گئی. پیارے نبی پوچھ رہے ہیں اس خاتون کو جو غریب ہیں, کالی کلوٹی ہیں, حبشی النسل ہیں, جھاڑو دینے والی خاتون ہیں. اللہ اکبر, پیارے نبی پوچھ رہے ہیں کہاں. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی, ان کے تو رات وفات ہو گئی, ہم بتانا ہی چاہ رہے تھے, آپ کی آرام میں خلل نہ ہو, نیند میں خلل نہ ہو, اس لیے ہم لے جا کے دفن کر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم برہم ہوئے, آپ نے کہا بتایا کیوں نہیں, صحابہ کو لے کر چلے آپ قبرستان گئے, اور جا کے ان صحابیہ کی قبر پہ آپ نے با جماعت نماز جنازہ ادا کی. تدفین کے بعد اگر کسی کی نماز جنازہ چھوٹ گئی ہے, اہل علم کہتے ہیں کہ ایک مہینے تک وہ نماز جنازہ وہ جا کے پڑھ سکتے ہیں قبر پہ. آپ گئے اور صحابہ کو لے گئے, با جماعت نماز ادا کی. یہ کیسا سماج ہے جہاں ایک غریب کالی کلوٹی فقیر عورت کا کی اتنی قدر ہو رہی ہے, پیارے نبی اس کے نہ ہونے کو محسوس کر رہے ہیں اور اس کی اہمیت کا احساس دلانے کے لیے قبر پہ جا کے نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں. یاد رکھو یہ سربلندی کمزور طبقات کو اللہ صرف اور صرف توحید کے جھنڈے تلے نصیب ہوگی. دنیا کی کوئی تہذیب, دنیا کی کسی تہذیب نے آج تک کمزوروں کو اس قدر اونچا اٹھایا نہیں ہے. یہ عقیدہ توحید ہے جسے دل و جان سے ماننا چاہیے, زندگی کی ایک ایک سانس اس عقیدے پہ گزرنی چاہیے. اور جب ہم توحید والے ہیں, توحید پرست ہیں, یہ سب اثرات ہمارے سماج میں, ہمارے معاشرے میں, ہمارے محلے میں, ہمارے خاندانوں میں اور ہماری انفرادی زندگیوں میں دیکھنے کو ملنے چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو, سننے والوں کو زندگی میں تادم حیات اس عقیدے پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری آخری سانس نکلے تو عقیدے توحید پر نکلے, اور عقیدے توحید کے جو بھی انفرادی اور اجتماعی اثرات ہیں, رب العالمین ہمیں ان اثرات کو اپنی عملی زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات, حسب معمول اپنے اعلان پہ میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. ہر مہینے کی آخری جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں, اب مزید 10 مریض ہیں, وہ 165 کو دے رہے تھے, 175 مریض, 170 پر 5 مریضوں کو آپ کا تعاون جاتا ہے ماہانہ. گزارش ہے کہ آج کی جمعہ میں ڈائلسس کے ان مریضوں کو زیادہ سے زیادہ تعاون دیتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواد كريم, ملك بر رؤوف رحيم, رب حليم.